باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تاجدار کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے جس کا ترجمہ ہے قیامت کے روز سورج مخلوق کے انتہائی قریب آ پہنچے گا۔ ناظرین اس حدیث مبارکہ کو ذہن میں رکھتے ہوئے جدید سائنسی نظریات کی بنیاد پر ہم نے سورج کے ہماری زمین کے قریب آنے سے متعلق ایک رپورٹ تیار کی ہے۔ ناظرین یہ رپورٹ ضرور دیکھیے گا اور اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا تاکہ آئندہ ویڈیوز میں آپ کی پسند اور ناپسند کو ذہن میں رکھا جائے۔ سورج ہر روز طلوع ہوتا ہے، بلند ہوتا ہے اور پھر غروب ہو جاتا ہے۔ اس کے جلوے سے ہے تمام زندگی کا وجود۔ دنیا کی رنگینیاں، چرند پرند، جھومتے بادل اور برستی بارش، جس طرح اس لہلہاتے ہرے بھرے کھیت کا ہر پھول سورج سے زندگی طلب کرتا ہے، اسی طرح انسانی زندگی بھی اس کی محتاج ہے۔ ہمارے ارد گرد رواں دواں زندگی سورج کی روشنی اور گرمی کے دم سے ہے، لیکن کبھی کبھی یہی سورج قحط اور بربادی کا سبب بھی بنتا ہے۔ سرسبز کھیت اور جنگل تپتے صحراؤں میں تبدیل ہو جاتے ہیں، جس میں انسان اور حیوان یکساں جلس کر ختم ہو جاتے ہیں۔ ناظرین سورج ہے تو بہت پرانا، لیکن یہ بھی ہمیشہ تک نہیں رہے گا۔ جی ہاں، سورج کو بھی ایک دن ختم ہونا ہے۔ یہ بات ذرا عجیب سی لگتی ہے، لیکن حقیقت یہی ہے۔ ناظرین انسان پیدا ہوتے ہیں، زندگی گزارتے ہیں اور پھر مر جاتے ہیں، تو کیا سورج بھی ہماری طرح اپنی مقررہ زندگی گزار کر ایک دن مر جائے گا؟ سائنس کا کہنا ہے کہ سورج کا بالآخر ختم ہو جانا ایک حقیقت ہے۔ سورج کی موت کیوں، کب اور کیسے ہوگی، یہ سوالات ہمارے لیے بہت دلچسپ ہیں۔ ناظرین اگر ہم رات کے وقت سیاہ آسمان کی طرف نظر اٹھائیں تو ہمیں ہزاروں لاکھوں ٹمٹماتے ستارے نظر آئیں گے۔ ہر ستارہ ایک سورج ہے۔ ہمارا سورج ان لاکھوں ستاروں میں سے محض ایک ستارہ ہے۔ سورج سمیت تمام ستاروں میں موجود مادہ کی مقدار کا بڑا حصہ ہائیڈروجن پر مشتمل ہے۔ ہائیڈروجن کے مسلسل خود کار ایٹمی دھماکوں سے روشنی اور حرارت کا وسیع تر اخراج ہوتا ہے، جس کی وجہ سے سورج چمکتا ہوا نظر آتا ہے۔ ایٹمی دھماکوں کا یہ عمل ہائیڈروجن کو ہیلیم میں تبدیل کرتا چلا آتا ہے۔ سائنس کے مطابق ہمارے سورج میں ابھی تک اتنا ایندھن موجود ہے کہ 4.5 ارب سال مزید روشن رہ سکے۔ جب ہمارے سورج کے مرکز میں واقع 10% ہائیڈروجن نیوکلیئر فیوژن کے عمل سے گزر کر ہیلیم میں تبدیل ہو جائے گی، تو سورج کا مرکز اپنے بے پناہ دباؤ کے تحت مزید سکڑے گا اور اس کا درجہ حرارت بے پناہ حد تک بڑھ جائے گا۔ ایسے میں ہیلیم بھی جلنا شروع کر دے گی، جس سے کاربن پیدا ہو کر سورج کے مرکز میں جمع ہونے لگے گی۔ ہائیڈروجن اور ہیلیم کے جلنے کا یہ دوہرا عمل سورج میں شدید حرارت پیدا کر دے گا، جس سے زوردار دھماکوں کے ساتھ سورج کی بیرونی سطح پھول جائے گی، اور اس کے بعد اس پھولی ہوئی سطح کا ٹمپریچر بھی نسبتاً کم ہو جائے گا۔ کسی بھی ستارے کے پھول کر اپنی اصلی جسامت سے کئی گنا بڑھ جانے کو فلکیاتی سائنس کے مطابق ریڈ جائنٹ کا نام دیا جاتا ہے۔ ناظرین ہمارا سورج جب ریڈ جائنٹ میں تبدیل ہوگا تو وہ پھول کر نہ صرف اطار بلکہ زہرہ کے مدار تک آ پہنچے گا، جس سے لا محالہ دونوں قریبی سیارے سورج میں گر کر اس کی کمیت کا حصہ بن جائیں گے۔ زمین زیادہ فاصلے پر ہونے کی بنا پر سورج میں گرنے سے تو بچ جائے گی، مگر سورج کا پھول کر زمین سے اس قدر قریب تک چلے آنا زمین کے درجہ حرارت کو انتہا درجے تک بڑھا دے گا، جس سے کرہ ارض پر واقع کروڑوں اربوں اقسام کی انواع حیات جلس کر تباہ ہو جائیں گی اور ہر سو قیامت چھا جائے گی۔ ناظرین یہ تمام باتیں سائنسی مفروضات پر مبنی ہیں۔ بہرحال بہتر علم تو اللہ تعالیٰ کو ہی ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔